اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. تعظیم سے لیتا ہے خدا نام محمد، کیا نام ہے اے صلی علی نام محمد. اللہ کرے اللہ کرے اس پہ حرام آتش دوزخ، جس شخص کے ہو دل پہ لکھا نام محمد. یہ لطف یہ تمہارا کرم بے مثال ہے، ایک ایک گناہگار کا تم کو خیال ہے. ہو میرے حال پر بھی نگاہیں کرم نواز، سرکار ایک نگاہ کرم کا سوال ہے. آیا لبوں پہ ذکر جو خیر الانام کا، سودا ہوا بلند درود و سلام کا. مجھ پر نثار ہونے لگی مستیاں تمام، مجھ پر نثار ہونے لگی مستیاں تمام. میں ذکر کر رہا تھا محمد کے نام کا، اے سرور دنیا و دین، اے سرور دنیا و دین، تیری نرالی شان ہے اے سرور دنیا و دین، تیری نرالی شان ہے، در ہے تیرا رشک حرم، چہرہ تیرا قرآن ہے اے سرور. ختم رسول مختار کل، ختم رسول مختار کل، نبیوں کا تو سلطان ہے، صورت تیری حسن ازل، تجھ پہ جہاں قربان ہے اے سرور. منگتوں کا آقا رکھ برم، منگتوں کا آقا رکھ برم، کر دے کرم شاہ امم، کر دے کرم شاہ امم، دکھیوں کی مشکل ٹالنا تیرے لیے آسان ہے اے سرور.
در سے تیرے وابستگی، در سے تیرے وابستگی، دونوں جہاں کی بہتری، دونوں جہاں کی بہتری، نسبت تیری یا مصطفیٰ، نسبت تیری یا مصطفیٰ، ایمان کی پہچان ہے اے سرور دنیا و دین، تیری نرالی شان ہے، در ہے تیرا رشک حرم، چہرہ تیرا قرآن ہے اے سرور، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم، والسلام یا علی مدد۔